के दिन उन्होंने आई सॉर्ट ऑफ 9/11 है, पाकिस्तान की बुनियादों पे हमला हो रहा है। हम पागल नहीं हैं, न हम ऐसे हैं कि हमें अपनी ज़िंदगी अजीज़ नहीं है, न हम ऐसे हैं कि हम ये नहीं समझते हैं कि आप जब ताकतवरों के सामने बोलेंगे तो उनका रद्द-ए-अमल क्या होगा। ये सब को जानते हुए भी हम अपने इरादे से यहाँ आए हैं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान हमें इदराक हो चला था महीनों पहले, बल्कि साल पहले इदराक हो चला था कि ये जो बदबख्त टोला काबिज़ हुआ है पाकिस्तान पे बग़ैर इलेक्शन उसके 47 फॉर्म पे, ये पाकिस्तान को डुबोने जा रहा है। बहुत सारे सहाफ़ियों को याद होगा, मैं अक्सर अपनी इंटरव्यूज़ में ये कहता था कि मेरे इस इंटरव्यू को हमारे सामीन डूबते जहाज़ का 9 SOS समझें। हर इंटरव्यू में मैंने जो भी एंकर मेरे पास आए, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। मैंने उनसे कहा कि मेरी दानिश में हमारी तहरीक की इस बात को डूबते जहाज़ के आखिरी सिग्नल समझा जाए, SOS। हमारे वो ख़दशात ठीक हो रहे हैं, साबित हो रहे हैं। अभी जो अमेंडमेंट लाई जा रही हैं, हम इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, हम इस मुल्क से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। कम से कम मुझसे तो 5 दफ़ा ये हल्फ लिया गया है कि आइन का दिफा करना है, 5 दफ़ा। और इसी स्पीकर ने 2 दफ़ा इसने लिया है, 1-2 दफ़ा उसने। मैं खुद नुमाई नहीं करना चाहता। 93 में जब मैं दूसरी दफ़ा मुंतखब हो के आया, उमर अयूब का वालिद स्पीकर था, मैंने दूसरे दिन खड़े होकर उसे कहा था पॉइंट ऑफ आर्डर पे कि स्पीकर साहब, आपने कल हमसे सैकड़ों लोगों से आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ लिया है। मैंने हल्फ का वो टुकड़ा पढ़ के सुनाया। मैंने कहा अगर ये फॉर्मेलिटी है तो ये पूरी हो गई, और अगर इसके हर लफ्ज़ को हमने इस पे बिलीव रखना है, ऑब्लिगेशन है, फिर हम ये कैसे कर सकेंगे। उन्होंने कहा महमूद भाई मैं आपकी बात नहीं, अचकज़ई साहब मैं आपकी बात नहीं समझ रहा। मैंने कहा मैं सीधी बात कर रहा हूँ, आपने हमसे हल्फ लिया कि आइन का हम दिफा करेंगे, किस तरह। कहते हैं इस बात पे वो ना करें, आपकी सीट जा सकती है। मैंने कहा मुझे आप समझाएं, अगर ये फॉर्मेलिटी तो हो गई। कहता है नहीं, वी मीन इट। मैंने कहा फिर मेहरबानी करके हम सब से एक और हर्फ भी ले लें। कहता है वो क्या। मैंने कहा हमसे ये हर्फ ले लें कि अगर कोई सरपरा जर्नल या कोई और आइन को वायलेट करेगा तो हम पाकिस्तान के ये तमाम लोग ये वादा करते हैं कि हम सब पाकिस्तानी उस दिन सड़कों पे होंगे। मेरी बात को दरखोर इतना नहीं समझा गया। आई चकज़ई साहब आप बैठे, मैं बैठ गया। हमसे बार बार लिया गया है हल्फ। यहाँ झूठे प्रोपेगेंडे किए जाते हैं, गलत आवाम को गलत तासुर दिया जाता है कि पाकिस्तान को इकट्ठा रखने के लिए जो अंसर है वो मज़हब का है। इस्लाम हमारा 2 अरब इंसानों से मुश्तरक है, 2 अरब इंसानों से, 54 इस्लामी ममालिक से। यहाँ तो एक हमारे यहाँ एक हमारे उसमें जो अफगानिस्तान का जो मुल्क है उससे तो हमारा रिश्ता खूनी भी है, कबायली भी है, ज़ुबान भी एक, कौम भी एक। वो रिश्ते हम तब भूलेंगे, हम भूलना चाहते हैं, कट करना चाहते हैं जब यहाँ जमहूरियत की बादशाही होगी, जब यहाँ बुनियादी इंसानों का एहतराम होगा, जब यहाँ मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी, हर आदमी आइन के सामने बराबर होगा। लेकिन जब ऐसे हो 45% अफराद गुर्बत के नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हों और यारों को ये पड़ी हो कि हमें ज़िंदगी भर के लिए तमाम अदालत की कार्रवाइयों से मुस्तस्ना किया जाए। मिस्टर सोनेक्सी का नाम नहीं लेता, मिस्टर फिर किसकी तहकीकात होगी। हीरोइन के मरीज़ की जो मजबूरी से साइकिल चोरी करता है, हेरोइन के उस मरीज़ की जो बूट चोरी करता है,
اس کو آپ کیسے چلائیں گے؟ اور بڑے عہدوں پہ بیٹھ کے ملک ظلم کے لوٹنے والے لوگوں کو آپ استثناء دے رہے ہیں آئین کی اس کے نام پہ. یا ایک فرد جو بھی میرا باپ عبد الصمد اچھک سے میرے یہ بہترین دوست ہو، فرد کی مضبوطی پاکستان کو نہیں بچائے گی. پاکستان جمہوریت کی مضبوطی، آئین کی مضبوطی، عوام کی مضبوطی 47 کے عزیزوں کو یہ حق ہی نہیں پہنچتا. ہم نے میری مراد سب سے میں خود پھر آپ سب ہم اپیل کریں گے تمام سیکشنز آف سوسائٹی کے، چاہے وہ جرنیل ہوں، چاہے وہ ججز ہوں، چاہے وہ جرنلسٹ ہوں، چاہے وہ جو بھی پاکستانی مرد عورت جو بھی اس ملک سے محبت کرتا ہے یا آئین کی بالادستی چاہتا ہے، ہم ان کو خبردار کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کی بنیادوں پہ حملہ ہے. Let us all get up and save the country. آئے ہم سب اٹھیں اور اس آئین کو بچائیں، چاہے اس کے لیے جو بھی قربانی دینی پڑے. پارلیمنٹ کو ہم بالکل چلنے نہ دیں. یہ ہم نہیں کریں گے، نہ ہمیں اللہ بخشے گا، نہ ہمارا ضمیر معاف کرے گا. ہم اس لیے آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں کہ ہمارے ساتھ تمام پاکستان سے ہم اپیل کرتے ہیں. اور یہ پرسن جو ان باتوں کو سمجھتا ہے، ہم ان سے اپیل کرتے ہیں دو دستہ فار گاڈ سیپ ہماری رہنمائی کریں. آئے ہم سب اس ملک کو بچانے کے لیے اجتماعی دانش سے ایک ایسا نظام بنائیں کہ ان بلاؤں کو روکیں، ورنہ پھر دیر ہو چکی ہوگی. ایسا نہیں چلے گا. اسکول کے بچے، کوئی سیاسی پارٹی، کوئی سوسائٹی کے لوگ نکلیں اپنے بیسک ہیومن رائٹس کے لیے، اب گولیاں ماریں گے. یا مذہبی لوگ، اختلاف ہو سکتا ہے، لبیک والوں سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ نہیں کہ بسم اللہ گولیاں مارو لوگوں کو. دماغ خراب ہے تمہارا، دماغ خراب ہے. کیوں مجبور کر رہے ہو لوگوں کو کہ وہ بھی تمہارے مقابلے میں خدا نخواستہ کوئی اٹھائیں؟ ہم اب پاکستان کے لوگوں سے وعدہ کرتے ہیں، ہم نہ کسی کو گالی دیں گے، نہ کسی کو پتھر ماریں گے، نہ کسی کو برا بھلا کہیں گے. ہمیں حکم ازاں لا الہ الا اللہ، ہم نے نکلنا ہے. کل ہم نے ایک ابتدا کے طور پہ علامہ صاحب، میں بھی ساتھ تھا، ان کی اجازت سے ہم نے ٹی وی پہ وہ دے دیا کہ آج رات سے گلی کوچوں میں نہیں، تاکہ وہ ہمارے بچوں کو نہ مار سکیں، گلی کوچوں میں نہیں، آج رات سے 8:30 بجے ہم نے بس سلوگن شروع کرنے ہیں. آج رات کا سلوگن وہ ہے جو ابھی جانب کا شعر ہے، وہ مترنم دستور کو ہم نہیں مانتے. سارے پاکستانیوں نے، مرد عورت نے، بچوں نے، ہر پارٹی نے. عمران کی پارٹی کے کارکن بضد تھے کہ اب تاریخ کب شروع کریں، تاریخ شروع ہو چکی. آج رات اتنی چیخ و پکار ہونی چاہیے تاکہ تمام پاکستان کے اقتدار کے جو ایوان لرز اٹھیں کہ انسان جب چیختا ہے اس کا اثر کیا ہوتا ہے. دوسرا ہم نے ان کو کہا تھا امریت مرد آباد، جمہوریت زندہ باد. تیسرا یہ کہ قیدیوں کو رہا کرو. یہ آج رات کا سلوگن ہوگا. خالی پٹیاں ہم نے باندھی ہیں. وہ یہ تو کالا لباس پہن کے آئے، میں کالا لباس پہن رہا تھا، میں نے کہا نہیں ایسا نظر آئے. یہ احتجاج ہم نے شروع کر دیا ہے. کوئی کسی سے ہماری ذاتی کوئی دشمنی نہیں، لیکن جو ہمارے آئین پہ حملہ آور ہوگا، جو ہماری بنیادی اصولوں انسانی حقوق پہ حملہ آور ہوگا، جو پاکستان کے عوام کے حقوق پہ حملہ آور ہوگا، اس کا ہم نے ہاتھ روکنا ہے. آپ سے امداد کی بھی توقع رکھتے ہیں، دعا کی بھی توقع رکھتے ہیں. میں بھی کافی جوان ہوں، یہ شریف آدمی بھی جوانی کی بالکل اس میں ہے. ہم تو آ کے بسم اللہ کر دیے. آپ کی دعاؤں اور آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. بسم اللہ آپ کی مدد. باقی یہ میرے دوست بتائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بند ہو گیا. جی بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمود خان اچکزئی صاحب نے، علامہ صاحب نے کل سینٹ کے اندر 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے
جو موجودہ حکومت کا آئین سے کھلواڑ ہے اس کے حوالے سے اپنا موقف آپ کے سامنے رکھا. بنیادی نقطہ اعتراض جہاں سے شروع ہوتا ہے وہ اس اسمبلی کا، اس پارلیمان کا غیر نمائندہ ہونا ہے. بنیادی نقطہ اعتراض یہ ہے کہ یہ پارلیمان ول آف دا پیپل، پاکستان کے لوگوں کی منشا کو ریپرزینٹ نہیں کرتی. 8 فروری کے الیکشنز کے بعد جس طریقے سے اس پارلیمان کا وجود ہوا، جس طریقے سے الیکشن پٹیشنز کو داخل دفتر کیا گیا، قوانین تبدیل کیے گئے تاکہ الیکشن پٹیشن سنی نہ جا سکیں، ایک مینڈیٹ مینوفیکچر کیا گیا، اور پھر اس کے بعد بھی جب تسلی نہیں ہوئی تو جس طریقے سے 26ویں آئینی ترمیم پاس کرائی گئی وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اس پارلیمان، غیر نمائندہ پارلیمان کے 99% ارکان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم میں کیا آ رہا ہے. پھر جماعتوں کے سربراہان آن ریکارڈ ہے کہ کس طرح ممبران کو اس وقت اغوا کیا گیا، ہراساں کیا گیا اور بزور شمشیر ان سے ان کے ووٹ 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں لیے گئے. اور جیسے ہی وہ ترمیم پاس ہوئی تو اسی وقت سے تیاری شروع ہو گئی اس 27ویں آئینی ترمیم کو لانے کے لیے. اور اس تیاری میں جو سب سے